आदाब नाजरीन, मैं मोहम्मद दस्तगीर, आप देख रहे हैं तेलंगाना स्टार न्यूज। اللهم اغفرني وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا فانصرنا على القوم الكافرين يا أولى ولي يا أخر الآخرين يا ذو القوة المتين يا رحيم المساكين يا الله أنت أكرمت عفو أمام الأرض يا الله أنت بندے ہیں مگر یا اللہ ہم سب کی خطاؤں کو بخشوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو پیدا فرما، یا اللہ ہماری زبان کا کلمہ خریدا ہم سکھا جائے، یا اللہ ہمیں ہم ایمان نصیب فرما اور دل کو ہدایت عطا فرما، یا اللہ ہمیں رمضان مبارک کی جو عبادت کے فن کے انتخاب میں قرآن قرآن کی تلاوت کیا اور قوم حکومت کرنے کی توفیق عطا فرما، تندرستی عطا فرما اور قوم کی قومی کی خدمت زیادہ زیادہ کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہمیں ماننے نہیں آتا بہتر ماننے عطا فرما، دعا کا افطار کا وقت ہو چکا ہے، سبھی حضرات دعا پڑھنے کا، اللہم لک سنتو و بک آمنتو و علیک توکلتو و علی رزقک افطرتو۔
अबू तुम बैठो अबू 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 तुम बैठो जी ओके थोड़ा चिपको हाँ कानू भाई ओके ना